4,800 अरब रुपए का जो एक मुबैना घपला है वो आईपीपीज के हवाले से सामने आया है। और ये तो वो घपला है जो पैसे कमाए गए, और उस पर जो हम फिगर्स बताएंगे आप अंगुष्ठ बदनदार रह जाएंगे, हैरान रह जाएंगे। मगर इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि इसकी वजह से जो हमारी इंडस्ट्री तबाह हुई और हमारी जो एक्सपोर्ट्स गिरी, इसको शामिल करें तो ये तो शायद हमारी जीडीपी से काम ऊपर चला जाता है। और क्या ये 150 अरब रुपए में सेटल हो जाएगा? वह उनसे कुछ पैसे लेकर साथ बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने 36 करोड़ से तकरीबन 5.5 अरब कैसे कर लेते हैं ये मुआवजा, और ये क्यों होता है? और उसी वक्त होता है जब आप हुकूमत में हो, वरना कारोबार तो अक्सर और ये जो अभी एक इंक्वायरी एफआईए के पास पड़ी है, एक मिनट, एफआईए के पास इंक्वायरी पड़ी है कि क्या मास्क यहाँ से गैर कानूनी तौर पर एक्सपोर्ट किए गए जब इस मुल्क में मास्क की जरूरत थी। बहुत से मामलात हैं, और ये भी देख लें कितनी काजी साहब इनकी कितनी है। काजी साहब इनकी डिग्री के बारे में बताएं, वो तो शक किया जा रहा है इसके बारे में हमारे पास कोई इतला नहीं है, फिलहाल बात वो जो इल्जाम लगे हैं उसकी बात कर रहा हूँ। डिग्री है उनकी दुरुस्त। काजी साहब और मलक साहब, काजी साहब और मलक साहब दोनों से गुजारिश है, हम तीनों का एक जिंदगी का जवानी इस प्रोफेशन को दे दी। हमारे सर पे उतने बाल नहीं है जितने हम स्कैंडल सुनते हैं। मुझे बताएं सजाएं किस किस को हुई? बस मेरा एक मौक़िफ़ है, सजाएं बहुत लोगों को हुई है, मैं आपको गिन के बता दूं। इंसाफ के भट्टी साहब मैं आपको बताऊं किस किस को सजा हुई है। मैं बताता हूं पूरे 22 करोड़ लोगों को सजा हुई है। यहां पे उनको सजा होती है जब हम एक गलत अपॉइंटमेंट करते हैं, और जब हम जो है वो दवाइयों में हेर फेर करते हैं उनकी। और फिर क्या हुआ, वो स्कैंडल भी याद होगा आपको कि जब हामला औरतों को लगने वाले टीके नाकस बने और मार्केट करवा दिए गए। ये असलम अफगानी साहब का दौर था, और चीफ ड्रग इंस्पेक्टर जनाब उबैद अली ने इसके बारे में तहरीरी तौर पर लिख के दिया, मगर वो हमारी कौम की बेटियों को लग गए थे। आज तक उसका कुछ नहीं हुआ। वो किसने किया था? वो स्कैम सामने आया। फिर वो हमारी कौम की बेटियों के लग गए, बेटियां रहमत होती हैं। काजी साहब और मलक साहब वो लग गए, नामुनासिब टीके वो मेयार पे नहीं थे, किसी एक को सजा हुई। जरा रहनुमाई फरमाते हुए हमारी कौम की बच्चियों को सजा हुई और पैदा होने वाले बच्चों को सजा हुई। गुफ्तगू में ना जाए, अमल में जाए। सजा किस किस को हुई? वेलकम बैक नाज़रीन। जहां भी जाते हैं, अभी शुगर का बात हो रही थी, वो भी आपको बताएंगे कि शुगर में असल वारदात क्या हुई। 3 अरब रुपया तो जस्ट पीनट था। मगर ये जो अब 9 रुकनी गालबन, 7 रुकनी 9 रुकनी थे गालबन, जो उन्होंने एक कमेटी की रिपोर्ट आई, 4,802 अरब रुपए की बात हो रही है। अब अंदाज़ा लगाएं। और ये तो वो पैसे हैं जो मलिक साहब वो कह रहे हैं कि इस वक्त 900 अरब रुपया कैपेसिटी पेमेंट। मैं सिर्फ इतना बता दूं कैपेसिटी पेमेंट का मतलब क्या है। इसका मतलब नाज़रीन ये है कि ये वो पैसे दे रहे हैं जिसकी बिजली नहीं बनी, इसको कैपेसिटी पेमेंट कहते हैं। ये एक वारदात 92 में 94 में जब जरदारी साहब ने ये मुआहदे किए थे तब से रखी हुई थी। अब हमें नहीं पता ये क्या करके गए हैं, क्योंकि ये कहते हैं ये कौमी राज है जो इन्होंने किए हैं शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के दौर में जो मुआहदे हुए हैं। बट अपना मलिक साहब, ये 2025 में कैपेसिटी पेमेंट यानी अंधेरे बिजली सिफर पैदा हुई है, और उसकी रकम हमें अदा करनी पड़ेगी इस मुल्क के अवाम को 1,500 अरब रुपया। और अंदर की खबर दे दूँ कि आईपीपीज के करीबी जराए कहते हैं कि 100-150 अरब रुपया लेके, और हुकूमत भी विलिंग है कि 100 अरब रुपया ले लो, हज़ारों अरब बोले जाए। 100 अरब, बट 100 अरब रुपए थोड़ा सा करेक्ट आपको कर दो। आपने फरमाया ना 4,802 अरब रुपए आपने बताया, ये कैपेसिटी से नहीं है। ये कैपेसिटी से मुराद है कि बिजली बनाए हमें आपने पैसे दे दिए। ये सिर्फ 13 साल में है, ओनली 13 ईयर्स में। आपको थोड़ी सी फिगर दूं, 16 आईपीपीज जो है ना, 16 कंपनी ने 50 अरब, पूरी दुनिया आप देख लें, भट्टी साहब से पूछ लें, अपने आप से पूछ लें, कोई दुनिया में ऐसा बिजनेस दिखा दें हीरोइन समेत जो आप 50 अरब रुपया लगाएं और 415 अरब रुपया कमा लें। एक कंपनी का मैं पढ़ रहा था 215 में जब उन्होंने आईपीपीज लगाया ना, तो पहले साल में 70% वापस। पहले साल की मैं बात कर रहा हूँ। 2005 और 2010 के दरमियान 5 सालों में इन्होंने बिजली 148% महंगी करा दी। और इसके बाद इनको कोई याद आ गया कि डॉलर का रेट ऐसे होता है। उन्होंने डॉलरों में पेमेंट शुरू करा दी 2007 में, और फ्यूल एडजस्टमेंट का एक नई साइज निकाली और 100 अरब रुपया बना लिया। अगर आप इनकी लूट मार, मैं आपको पता, हम कंसिस्टेंटली प्रोग्राम में कह रहे हैं कि आईपीपीज पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा डाका है। मैं आपको बार बार फिर कह रहा हूँ, अगर इमरान खान साहब ने ये पाकिस्तान को तोहफा दे दिया तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान की 100 साल की लड़ाई। उनको अप्रिशिएट तो करें ना, उन्होंने ये निकाला, उनके दौर में हुआ, पहले तो बात क्यों नहीं करता था। और सुन लें, इनकी अपनी कैबिनेट में जो साहब बैठे हैं, रज़ाक दोस्त साहब, उनको 30 अरब रुपया कमाया उन्होंने।
30 بلین. یار اگین اٹس مور اپریشیبل نکالا ہے انہوں نے. میں کوئی تنقید تو نہیں کر رہا. ندیم بابر صاحب جو ہیں انہوں نے بھی 2 ارب روپیہ کمایا, وہ بھی خود ہی اسی کھیل کا شکار ہے, اور وہ ٹاسک فورس کے ہیڈ ہیں. اور نمبر 2 آپ کو انرجی ٹاسک فورس جہانگیر ترین صاحب ہیں, ان کا بھی آئی پی پیز میں شیئر ہولڈر ہیں, ان کے اپنے کئی پارٹنر ہیں. بٹی صاحب اب ہم کہاں سے لائیں پیسے کرونا کے مارے ہوئے عوام کے لیے؟ ہم کیا کریں ذرا بتائیں نا, کہ اگر اتنے ہر کام میں یہ واردات ہوگی. چینی کا تو آپ کو پتہ ہے نا, فرنٹ مین کے ذریعے خریدا گیا تھا گنا, کم قیمت پہ خرید کے, اور پہلے سٹوری یہ ہے بٹی صاحب کہ کم قیمت پہ خریدا گیا فرنٹ مین کے ذریعے, انہیں رسیدیں زیادہ پیسے کی دی گئی, اور پھر وہ گورنمنٹ کو دکھا کے پرائس مبینہ طور پر بڑھا دی گئی. اصل واردات یہ اربوں روپے اوپر سے ملائی اتار کے لے جاتے ہیں, اور آپ اور میں کرونا میں مارے جاتے ہیں. کرونا زیادہ مہلک ہے یا یہ زیادہ لوگ مہلک؟ ملک صاحب گزارش ہے, میں ایف آئی اے کو 25 سال سے ڈیل کر رہا ہوں, 25 سال سے. تھانے کا ایس ایچ او نہ چاہے تو چیلنج کر رہا ہوں, چیلنج. جوا خانہ, منشیات فروشی اور 1-2 اور جرائم ہو نہیں سکتے. جعلی اکاؤنٹ پہ کوئی بدتمیزی کم کر رہا ہے, میرے ٹویٹ کرنے سے, میرے نامناسب لفظ لکھنے سے پہلے میرے تک ان کا ہاتھ آ سکتا ہے. میں نے کہا ہے کہ کاش اس پر سپریم کورٹ کے محترم جج صاحبان ایک جج سپرویژن کے لیے رکھ دے, اور ان اکاؤنٹوں سے جو بھی نامناسب الفاظ آ رہے ہیں ان کی ہسٹری دیکھیں, وہ کس کے بارے میں کیا کہتے رہے ہیں اور کب ایکٹیو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ ایک خاص ٹولہ ہے جسے تیار اسی کام کے لیے کیا گیا ہے. بٹی صاحب آپ کو یاد ہوگا, لیکن بات مجھے 1-2 سال پہلے جنرل غفور نے, انہوں نے جنرل صاحب نے باقاعدہ ایک پریس کانفرنس کی تھی, مجھے اچھی طرح یاد ہے. انہوں نے بندوں کے نام, اس کی ہسٹری, کتنی بار کہاں سے ہوا, کس جگہ سے آپریٹ ہوا, جس سے ایک چیز ثابت ہوگی کہ سائنٹیفکلی آپ ایک چیز جس طرح آپ کہہ رہے ہیں وہ تو سب کچھ 1 منٹ میں پتہ چل سکتا ہے. تو مسئلہ پھر کیا ہے؟ اس بات میں 2 رائے کوئی نہیں. جنرل آصف غفور صاحب نے فرمایا تھا افغانستان سے 5000 اکاؤنٹ آپریٹ وہ انڈیا کرتا تھا, بھارت کرتا تھا, کیونکہ جیسے وہ مقبوضہ کشمیر پہ اور مسلمانوں پہ بھارت میں ظلم کرتا ہے تو یہ چیزیں پھر وہاں سے پروپیگنڈا کرتا ہے. لیکن یہ جو پہلا آپ نے فرمایا عدلیہ کے خلاف نازیبا مہم کون چلا رہا ہے, یہ کس کو نہیں پتا. جی ٹھیک ہے بٹی صاحب. پہلے جب ایک پولیٹیکل سیاسی شخصیت نواز شریف صاحب کے بارے میں فیصلہ دیا گیا, گراؤنڈوں میں کس نے کہا یہ 5 لوگوں کو اٹھا کے باہر پھینکو. آج کل کون سی سیاسی جماعت کا میڈیا سیل سب سے مضبوط ہے؟ مریم نواز کون سا میڈیا سیل چلاتے رہی. آج کیا طریقے انصاف سے زیادہ کسی کا میڈیا سیل مضبوط ہے؟ آج اب ان کے بارے میں کوئی نام مناسب دے, میں عمران ہاں آج بھی کہہ رہا ہوں آنیسٹ ہے, اور رات کو پتہ نہیں کیا اس کے بارے میں لکھ دیں گے, اللہ ان کو ہدایت دے. تو قاضی صاحب اور ملک صاحب, اگر انہوں نے کوئی کمپیٹنٹ جج ان کی نگرانی میں نہ رکھا تو یہ مٹی پاؤ ہو جائے گا. عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا, خودکشی کر لوں گا. جب آپ کا بجلی گیس پٹرول بڑھے تو سمجھے وزیر اعظم کرپٹ ہے. انہوں نے کہا تھا میں ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا ایک ملزم نہیں چھوڑوں گا. انہوں نے کہا تھا بلیک میلر ایک نہیں چھوڑوں گا, ملک لوٹنے والا ایک نہیں چھوڑوں گا, 2 نہیں 1 پاکستان ہوں گے, نظام تعلیم ایک ہوگا. کون سی ایک بات پوری ہوئی ہے ان 1.5 سالوں؟ بٹی صاحب آپ بھی رپورٹر رہے ہیں اور آپ کو بڑا پرائیڈ ہے, میں بھی جرنلسٹ ہوں, میں نے خود عمران خان کو کور کیا ایز اے رپورٹر. مجھے ان کی ایک ہمیشہ تھاٹ یاد ہے کہ چھوٹی گورنمنٹ, لیس گورنمنٹ از اے بیسٹ گورنمنٹ, یہ خان صاحب کا خیال تھا. اس وقت خان صاحب کے پاس 25 فیڈرل منسٹر ہیں, 4 وزیر مملکت ہیں, 5 ان کے ایڈوائزر ہیں, 13 معاون خصوصی ہیں اور 36 ان کے پارلیمانی سیکرٹری ہیں. تو میں نے جب کیلکولیشن کی تو پتہ کتنے بنے ہیں, 83 لوگ لے کے, تو آپ اندازہ لگائے پنجاب میں جب شادی ہوتی ہے نا تو آپ اتنے لوگ برابر لے کے چلتے ہیں. ایک عرض کروں میں دونوں کے لیے پچنگ بال بن گیا ہوں, قاضی سعید اور طاہر ملک کے لیے. میں جو عمران خان صاحب پہلے کہتے تھے چھوٹی کابینہ ہونی چاہیے, اس پہ یقین کروں. جو کیلکولیشن اب کی ہے جس میں کمپیوٹر بھی بے زبان ہو گیا ہے, آپ کی اس بات پہ یقین کروں. آپ مجھے حکم فرمائیں, میں سارے ہم ہو جاتا ہوں. جو وہ کہتے تھے کہ چھوٹی منسٹری ہونی چاہیے,
چھوٹی بھٹی صاحب یہ سن لیں ذرا۔ اب میری رہنمائی فرمانا آگے سے نہیں نکلنا ہے چلے ادھر سے۔ آپ بھٹی صاحب میں آپ کو بتا دوں، انہوں نے کہا تھا 15-16 لوگ ہونے چاہیے، اور عمران خان صاحب نے بالکل 15-16 غیر منتخب لوگ کیبنٹ میں رکھے ہیں، اس حوالے سے صحیح کہا انہوں نے، 15-16 بندے اس کیبنٹ میں وہ ہیں بھٹی صاحب ایک میں سوال، یہ دیکھیں بھٹی میں صاحب ان کی بات نہیں کہہ سکتا، انہوں نے ایک لفظ فرمایا، اگر آپ نے یاد کرنا ہو نا، رپورٹر ہوں نا آج بھی، ہڈی نہیں ڈالوں گا، ہاں ہڈی نہیں ڈالوں گا، بالکل ایک لفظ صحیح۔ کو دوبارہ سن لیں، آپ کی اصلاح ہو جائے گی۔ یہ ذرا نوٹ کر لیں ٹوٹل کابینہ کتنی گئی تھی، اور آج جو آپ نے فرمائی ہے کیلکولیٹ کر کے وہ بتا دیں۔